अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, सत श्री अकाल एंड गुड इवनिंग। मैं हूं आरजू काज़मी और आप देख रहे हैं पॉइंट ऑफ व्यू। हमें जी आज ज्वाइन किया है फ़खर यूसुफजई ने, और हम आप सब जानते हैं कि फ़खर जो हैं वो जर्नलिस्ट हैं और अपना एक यूट्यूब चैनल भी चलाते हैं। लेकिन आज जो हम बात करेंगे फ़खर के साथ, वो हम बात करेंगे इमरान खान साहब का, जो लाहौर में उन्होंने एक पॉलिटिकल रैली की है, वो कितनी कामयाब दिखी और कितनी नाकाम दिखी। लेकिन इससे पहले कि हम आगे बढ़ें, आप सबसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। और इससे पहले कि मैं फ़खर की तरफ चलूँ, मैं ये ज़रूर बताती चलूँ आप लोगों को कि आजकल जो है बड़े अजीब अजीब किस्म की हरकतें जो हमेशा से पीटीआई वाले करते चले आ रहे हैं। बल्कि मेरा पहला सवाल भी इसी से रिलेटेड होगा कि अब उन्होंने ये शुरू किया है कि जो जर्नलिस्ट जो है उनके खिलाफ लिख रहे हैं या क्रिटिसाइज कर रहे हैं इमरान खान साहब को, वो उनके जो जितने भी उनके फॉलोअर्स हैं या जो उनकी पार्टी के लोग हैं, वो अजीब अजीब किस्म के पोस्टर्स लगा रहे हैं। खास तौर पे फीमेल जर्नलिस्ट जो हैं उनको हैरेस किया जा रहा है और इसी तरह की बातें की जा रही, जिसमें मैं आपको एक पोस्टर भी दिखा देती हूँ। और ये है जी गरीदा फारूकी, हमारी फीमेल जर्नलिस्ट हैं, टीवी एंकर हैं। और उन्होंने ये कहा था कि काफ़ी जगह जो थी वो लाहौर के मैदान में जहां वो कर रहे थे मीनार पाकिस्तान पे खाली थी। ये बात कह दी तो बहुत बुरा लगा है पीटीआई वालों को, और उनका कहना है कि जी गरीदा के लिए ये पोस्टर बना के लिखा है, गरीदा फारूकी आओ तुम्हें खाली जगह दिखाएं। और शर्म आनी चाहिए इन लोगों को। लेकिन जाहिर है अगर शर्म होती तो हरगिज इस तरह की बातें ना करते किसी भी फीमेल जर्नलिस्ट या किसी भी इवन मेल जर्नलिस्ट के लिए। यहाँ से हम चलते हैं। सबसे पहले बहुत शुक्रिया अगेन फ़खर कि आपने ज्वाइन किया। और क्या कहेंगे आप, क्यों ये घबराहट जो है नजर आ रही है पीटीआई में? सबसे पहले थैंक यू वेरी मच आरजू फॉर इनवाइटिंग मी। ये घबराहट उनकी अब से नहीं है। ये घबराहट उनकी 2014 में भी आपने देखा होगा कि वो जियो के डीसीएनजी को उन्होंने तोड़ा, जियो के ऑफिस जो बिल्कुल उसके साथ था उस पर पथराव किया। और जहाँ पे आपको याद होगा कि जियो टीवी ने अपने फिर जो डीसीएनजीज थे उसका जो एक ऑफिशियल कलर होता है दुनिया में हम देखते हैं, स्पेशली हिंदुस्तान पाकिस्तान में, तो उसको हटाकर उन्होंने वाइट कलर की डीसीएनजीज यूज करना शुरू की थी। इतना जिसे कहते हैं कि ये जो आज बड़े अलंबरदार फिरते हैं कि मीडिया बड़ा आज़ाद हमने किया, और हमारे दौर में जितना आज़ाद था इतना किसी के हुकूमत में या किसी दौर में मीडिया इतना आज़ाद नहीं था। फिर इसके अलावा अगर आप इनके हक में बात करते हैं, आप बेशक जो भी हैं, आप रोड पे झाड़ू देने वाले हैं, आप कोई ठेला लगाने वाले हैं, आप एजुकेटेड हैं, आप अनपढ़ हैं, कोई फर्क इससे नहीं पड़ता, लेकिन आपकी वाह वाह होगी अगर आप इनकी किसी मतलब जिसको कहते हैं ना हम, गलती को क्रिटिसाइज करेंगे या इनकी दुम पे पाँव रखेंगे, तो फिर ये गालम गलोच। और इनकी एक बात है कि जी ये लिफाफा है। अभी पीएफयूजे ने गुज़िश्ता दिन जलसे से पहले इमरान खान साहब को बाकायदा कहा है कि अगर आपको पता है कि यार इन लोगों ने लिफाफे लिए हैं या कोई ये जो साजिश का आप जिक्र करते हैं उसमें ये जर्नलिस्ट इन्वॉल्व हैं, तो उनके आप नाम बता दें, वरना आप माफी मांगे। तो इमरान खान साहब की खैर आदत, और उनके लोग भी लाजमी सी बात है, उनके फॉलोअर्स भी उसी तरह के होंगे ना जिस तरह इमरान खान न्याजी खुद है। अगर हम एक्सपेक्ट करें कि नहीं जो उनके फॉलोअर्स हो सकते हैं बीच में कोई अक्का दुक्का हो ऐसे, लेकिन शायद वो, मेरे ख्याल जिनका जहन चलता हो वो बहुत लिमिटेड लोग हैं, वो ऐसे नहीं है कि मतलब सारों को। तो खान साहब या उनके हवारियों को आस्तीने चढ़ाकर लोगों के गिरबान पकड़ने की ये आदत है और ये तरबियत दी गई है। इमरान खान साहब खुद अपने मिनिस्टरों को कहते थे कि यार अपोजिशन को नहीं बोलने देना फ्लोर ऑफ द हाउस, अगर ये बोलेंगे इनको गालम गलोच, तंग करो इनको इनको मतलब ये सारी चीजें। एक एक मैं कहता हूं कि नॉर्मल इंसान, वो कोई भी हो, बेशक बहुत पढ़ा लिखा ना हो, उसने बेशक पूरी दुनिया ना देखी हो, वो बेशक जो है वो ऑक्सफोर्ड का ना पढ़ा हुआ हो, लेकिन एक नॉर्मल इंसान एक नॉर्मल तरीके से लोगों के साथ बिहेव करता है। वो बेशक उसके सर्वेंट्स हो, उनके सबऑर्डिनेट्स हो, उनके सीनियर्स हो, या उनके इर्द गिर्द यार दोस्त या बाकी लोग हों, सबके साथ एक तरीके कार के तहत चलता है। इमरान खान साहब अनफॉर्चुनेटली, बदकिस्मती से, इन चीजों से इमरान खान साहब आरी हैं। न वो खुद कभी इस रास्ते पे गए हैं और न चाहते हैं कि उनके जो फॉलोअर्स हैं वो इस रास्ते पे जाएं। जब से उनकी हुकूमत खत्म हुई
اس کے بعد تو وہ ایسے لگتا ہے, آئی ایم سوری ٹو یوز دیز ورڈس, کے باولے ہوئے ہیں کہ وہ سمجھتے ہیں کہ یار کسی بھی طریقے سے کچھ بھی ہو جائے لیکن میری کرسی واپس آ جائے. بھائی صاحب کرسی آپ کو ملی بھی تھی, آپ کو بہت اچھا موقع بھی ملا تھا, سب کچھ ہوا تھا, آپ نے اس کے ساتھ کیا آپ نے ڈیلیور نہیں کیا. آپ اسی میں لگے ہوئے تھے کہ یار فلاں صحافی کو جو ہے میں نے سبق سکھانا ہے, فلاں اپوزیشن کے آدمی کو میں نے جو ہے نا ذلیل کرنا ہے. یہ آپ نے اپنا جو سارا ٹائم تھا انہی چیزوں کے اوپر گزارا. کبھی ایف آئی اے کے آپ ڈی جی کو بلاتے تھے کہ یار فلاں کے خلاف ایکشن لینا ہے, کبھی شہزاد اکبر آپ کے ساتھ بیٹھا ہوا کان بھرتا تھا کہ بھائی یہ والا بندہ جو ہے نا اس کو ہم اسی طریقے سے گرا سکتے ہیں, لٹا سکتے ہیں. پھر آپ کا فروغ نسیم صاحب کنٹروورشل قسم کے وزیر قانون تھے, جو آپ کہتے ہیں اب کبھی آپ ان کے اوپر پھینکتے ہیں اور آپ کے اوپر وہ گن پھینکتے ہیں, جو آپ دونوں نے مل کے کیا تھا, جس میں فائزی صاحب اور بہت ساری اور چیزیں آپ نے کی. پی کا ایکٹ آپ لے کے آ گئے. پی کا ایکٹ پہلے سے بھی تھا, لیکن آپ نے اس کو کیا کہ اگر کوئی بھی انسان بات کرے گا, کوئی بھی انسان, میں جرنلسٹوں کی بات نہیں کر رہا, لیکن اسپیشلی اگینسٹ دا جرنلسٹ اس لیے تھا کیونکہ ہمارا کام ہے نا, ہم پورا دن مطلب جسے کہ راؤنڈ دی کلاک ہم کچھ نہ کچھ ہمارا چل رہا ہوتا ہے, تو اسپیشلی ٹارگٹ ہمیں کرنا تھا. لیکن کہا یار یہ تو ایک مطلب ہم نے سوسائٹی کو بہتر کرنا ہے. سوسائٹی کو آپ نے اگر بہتر کرنا ہے تو سب سے پہلے اپنے صفوں سے شروع کریں. جو فواد چودھری صاحب ود ڈیو ریسپیکٹ, ٹھیک ہے, فواد چودھری صاحب ایک اچھے فیملی بیک گراؤنڈ سے ہیں, پڑھے لکھے ہیں. انہوں نے 2 دن پہلے جس ٹویٹ میں ہنا ربانی کر کے بارے میں کم ذہن خاتون کا ورڈ یوز کیا ہے انہوں نے, کیوں, وجہ کیا ہے؟ آپ بڑے قابل ہیں, آپ کے لوگ بڑے قابل ہیں, میں ان کی خواتین کو بھی کرٹیسائز نہیں کرتا, وہ بڑی قابل ہیں کہ آپ اس کو وہ کر رہے ہیں. آپ ٹھیک ہے, اچھا جی آپ بڑی جی مہنگے بیگز یوز کرتی ہیں, آپ یہ کرتی ہیں, بے شک آپ اس کے اوپر میں کہتا ہوں کریں, لیکن ایز اے فیمیل آپ کرٹیسائز نہیں کر سکتے مجھے ایز اے میل کی یار یہ, یا جس طریقے سے ہمارے ہاں آئی ایم سوری ٹو سے کہ پشتونوں سے بہت ساری چیزیں جوڑی جاتی تھی. یار ہے تو پٹھان نا, مطلب آپ کریں کرٹیسزم نا. غلطی پشتون بھی کر سکتا ہے, غلطی کوئی فیمیل بھی کر سکتی ہے, غلطی میل بھی کرتا ہے. یہ نہیں ہے کہ یہ مطلب ہم کہیں غلطی کوئی پاکستانی بھی کرتا ہے, غلطی کوئی ہندوستانی بھی کرتا ہے, غلطی کوئی امریکن اور برٹشر بھی کرتا ہے. لیکن اگر آپ اس کی اسٹیریوٹائپنگ کریں گے اور کسی ایک مطلب ان کے ساتھ جوڑیں گے, ایک کمیونٹی کے ساتھ جوڑیں گے, یا پھر ایز اے فیمیل آپ اسپیشل اس کو ٹارگٹ کریں گے, تو نو, دس از ناٹ ایکسیپٹیبل. تو اگر ان لوگوں کا یہ حال ہے تو پھر ہم مطلب گلا کیوں کر رہے ہیں کہ یار ان کے جو باقی فالوورز ہیں, آپ خود سوشل میڈیا یوز کرتی ہیں, کیا کیا باتیں لکھتے ہیں, میں خود سوشل میڈیا یوز کرتا ہوں, کیا کیا باتیں لکھتے ہیں. یعنی ماں بہن کی گالی تو ایسے دیتے ہیں نا کہ یار یہ تو بالکل ایک ان کی مطلب گھریلو لینگویج ہے, جیسے وہ گھر میں شاید بولتے ہوں گے, اسی لیے پھر اس کا استعمال یہاں پہ کرتے ہیں. مجھے یاد نہیں پڑتا کبھی, بڑے بول نہیں بول رہا, لیکن کبھی کسی کو میں نے گالی لکھی ہو. کیوں یار, آپ آرگومنٹس کے ساتھ جواب دینا. عمران خان صاحب آپ کی حکومت گئی ہوئی ہے, آپ دوبارہ سٹرگل کریں, دوبارہ آ جائیں. آج کل آپ کے اے ٹی ایم بھی بند ہوئے ہیں, آپ کی باقی چیزیں بھی بند ہوئے ہیں, تو آپ کبھی مطلب ایک فیمیل جرنلسٹ کو ٹارگٹ کرتے ہیں, کبھی میل جرنلسٹوں کو ٹارگٹ کرتے ہیں, کبھی اپوزیشن جو اب حکومت میں ان کو ٹارگٹ کرتے ہیں. آپ کا یہی کام ہے. کریں. میں غلطی کرتا ہوں, بالکل آپ میرے خلاف بولیں, میں کوئی مجھے وہ نہیں ہے. کیس بنا دیا نا آپ نے, اور بہت سارے لوگوں کے خلاف کیسز بنا دیے, سو وٹ, کیا ہوا؟ مطلب آج آپ پرائم منسٹر نہیں ہے, لیکن فخر یوسفزئی آج بھی جرنلسٹ ہے, اور آئی ہوپ سو کہ کل بھی جرنلسٹ رہے گا جب تک زندگی ہے. لیکن عمران خان صاحب کی پرائم منسٹر شپ کہاں گئی؟ وزیر اطلاعات فواد چودھری صاحب کی جو قلمدان تھا وزیر کا, وہ کدھر گیا؟ علی محمد خان صاحب کی وزارت کہاں گئی؟ قاسم سوری کی ڈپٹی اسپیکر شپ اور باقی لوگوں کی کہاں گئی؟ کدھر ہے وہ؟ کوئی نہیں پوچھتا آج ان کو. لیکن یہ والی بات جو ہے, ان کو جس وقت کی حکومت میں تھے, اور جن سے اگر میری بات ہوتی تھی, سب کی تو میں نہیں کہتا, کیونکہ جب وزیر بن جاتے ویسے ہی وہ پھر ان کے ٹور اور ہوتے ہیں, وہ پھر مطلب ان سے ملنا اور وہ ایک الگ ہو جاتا ہے. لیکن کہیں پہ اگر ہوتا تھا تو میں ان سے یہ کہتا تھا کہ صاحب آپ جو بھی ہے, یہ شہریار افریدی صاحب سے بھی میں نے کہا تھا آج سے 2 سال پہلے, رمضان کا ہی مہینہ تھا, وہ بھی سرینا ہوٹل میں ایک افطاری میں, مطلب وہ ناراض ہو کے چلے گئے تھے ان چیزوں پہ. تو یہ ان کی عادت بنی ہوئی ہے, یہ کہتے ہیں کہ ہمیں آپ نے کچھ نہیں کہنا, ہم کچھ بھی کریں. آپ نے جو ان کے وہ ایکس وائی زیڈ, میں نام نہیں لینا چاہتا آپ کے چینل پہ, خواہ مخواہ کی ان کو مشہوری دینے کی ضرورت نہیں ہے. وہ جو کوئی کہتا ہے کہ مجھے تو یہ آفر آئی ہے, تو کوئی کہتا ہے مجھے وہ آفر آئی, کوئی کہتا ہے مجھے 3310 ملنے لگا تھا ود ہینڈ فری ود 2 GB میموری کارڈ. مطلب
اس طرح کی چیزیں بھائی اب مطلب یہ کرنے کے لیے، یہ سستی شہرت حاصل کرنے کے لیے سارے ڈرامے بازی کر رہے ہیں بھائی. ہمیں تو نہ کبھی کسی نے کہا کہ آپ کو یار نوکیا جو ہے 3310 دے دیں گے، یا آپ کو جو ہے وہ 3510 دے دیں گے، آپ جا کے یوز کرو اور آپ کو 300 کا لوڈ بھی کر لیا کریں گے ہر ہفتے. ہمیں کسی نے سچی بات ہے نہیں کہا. بے شک ہم مطلب کرٹیسائز کرتے رہے پی ٹی آئی کو، لیکن پی ٹی آئی والوں نے بھی مطلب کوئی زحمت نہیں گوارا سمجھی کہ یار بھائی کر لیں، ہمیں بھی ضرورت ہوتی ہے. لفافہ لفافہ کہتے ہیں تو بھائی دیا بھی کرو نا، مطلب کہنے سے تو نہیں بات بنتی، کرنے سے ہوگا. نہیں آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں، لیکن یہ کہ تھوڑا سا میرا خیال ہے کہ ہمارا شو سیریس ہو گیا ہے، اور ہمارے جو دوست ہیں جو دیکھ رہے ہیں ہمیں، وہ میرے خیال ہے ان کو اچھا نہیں لگے گا کہ ہم اتنا سیریس ہو کے خان صاحب کی باتیں کر رہے ہیں. تو آپ لوگوں کے لیے میرے پاس ایک کلپ ہے، اور فخر آپ بھی دیکھیے گا. اور اس میں جو ہے وہ ہمارے دوست، میں تو ابھی بھی دوست کہتی ہوں، فیصل جاوید صاحب نظر آ رہے ہیں، اور وہ خان صاحب کے لیے کوئی شعر پڑھ رہے ہیں. تو دیکھتے ہیں اگر میں نے کلپ صحیح لگایا ہے تو، اگر غلط کلپ لگا دیا ہوگا کیونکہ مجھے سمجھ نہیں آتی. ابھی میں آپ کی بات کے دوران ہی ڈھونڈ رہی تھی کہ، لیکن آئی ہوپ کہ میں نے ٹھیک ہی جو ہے وہ سرچ میں سے صحیح نکالا ہوگا. اور ایک شاعر نے عمران خان صاحب کے لیے لکھا، خاک میں مل گئے نگینے لوگ، خاک میں مل گئے نگینے لوگ، حکمران بن گئے کمینے لوگ. جی تو یہ فیصل جاوید صاحب تھے، اور وہ کہہ رہے تھے خاک میں مل گئے نگینے لوگ اور حکمران بن گئے کمینے لوگ. لیکن اس سے پہلے انہوں نے کہا کہ یہ شعر عمران خان کے لیے. تو اب ہم فخر کی طرف چلیں گے اور پوچھیں گے کہ آخر یہ فیصل تو آپ کے بھی بڑے دوست ہیں، لیکن یہ کہ آخر یہ کہنا کیا چاہ رہے ہیں؟ فیصل جو ہے واقعی فیصل کے ساتھ کچھ مطلب میں یہی کہوں گا پرانی کچھ یادیں، اچھی یادیں مطلب وابستہ ہیں. مجھے یاد ہے مطلب ڈنرز ونرز میں اٹھنا بیٹھنا، اور بہت لمبے لمبے ٹائم، رات کو 2 بجے تک بیٹھنا ہوتا تھا، اور بڑی گپ شپ بھی ہوتی تھی سیریسلی. لیکن اب وہ خیر وہ سینیٹر بن گئے تھے، بلکہ ابھی بھی خیر سینیٹر ہیں، اور عمران خان صاحب کے وہ ایز اے اسٹیٹ سیکرٹری بھی یا پھر دوسرے سیکرٹری کے طور پہ بھی کام کرتے ہیں. تو مطلب ایک جسے کہتے ہیں آرٹ ہے اس آدمی کے پاس. مطلب ریڈیو سے اپنا کیریئر سٹارٹ کیا تھا پشاور سے. اچھی پشتو بھی بول لیتے، اردو بھی بہت اچھی ہے. اور لازمی بات ہے جب آپ ریڈیو پہ پروگرام کرتے ہیں، مطلب اس میں پھر آپ کو یہ شعر و شاعری اور اس طرح کی چیزیں، اسپیشلی جب آپ اس طرح کا مطلب کوئی انٹرٹینمنٹ کا شو کرتے ہیں تو اس میں یہ چیزیں بڑی ضرورت ہوتی ہے. لیکن مجھے نہیں سمجھ آ رہی کہ یہاں پہ شاعر جو کہنا چاہتا ہے اور فیصل جو کہنا چاہتا ہے، مطلب دونوں کی مجھے سمجھ نہیں. اور پھر وہ شعر جو ہے وہ ڈیڈیکیٹ کر رہے ہیں وہ عمران خان صاحب کو. تو مجھے نہیں پتا کہ وہ عمران خان صاحب کو مطلب اٹھا رہے کہ ان کو گرا رہے کہ ان کو لٹا رہے. آئی ڈونٹ نو دیٹ، کیونکہ مطلب سمجھ نہیں آ رہی کہ وہ کیا کہہ رہے ہیں. کہ وہ مطلب نگینے جو ہے وہ خاک میں چلے گئے اور کمینے جو ہے وہ مطلب جسے کہتے ہیں کہ وہ حکومتوں میں جا کے بیٹھ گئے. تو یا تو یہ کہ وہ میاں صاحب کو شاید وہ کہنے کی کوشش کر رہے ہیں، لیکن یہ کہ اگر یہ اس کی خود وہ ٹرانسلیشن کر لیتے تو اچھا تھا. اور دوسری بات ایک اور بھی ہے، کیونکہ فیصل جو ہے آپ کو پتہ ہی ہے وہ بہت جذباتی بھی ہو جاتے ہیں نا. جب وہ سٹیج پہ ہوتے ہیں تو بہت ہی مطلب جسے کہتے ہیں کہ اوور جذباتی ہو جاتے ہیں. اور وہ پھر مطلب نعرے اور سارا کچھ نا وہ لگے بھی مطلب شروع 7 بجے سے شروع ہوئے تھے. تو آپ کو پتہ ہے مطلب 3-4 گھنٹے یہ مطلب یہاں سے آوازیں نکالنا، او یہ وہ مطلب یہ ساری نا فلاں مرد آباد فلاں زندہ آباد. تو یہ کریں گے نا وہ، بلکہ اس نے بھی لگائے تھے نا، لے کے رہیں گے آزادی، ان کا باپ بھی دے گا آزادی. وہ بڑا مزے کا نعرہ ہے اس کا، فواد چودھری کا. کیونکہ ہم اکثر جب پریس کلب وغیرہ میں یا پھر کوئی اس طرح کی چیز ہوتی ہے. بس ایک سیکنڈ، سوری فخر میں نے آپ کو روکا. آپ نے کہا آزادی کا نعرہ، تو پھر ہو جائے ایک بار رہیں گے تیرا باپ بھی دے گا، تیرا باپ بھی دے گا، ہم چھین کے لیں گے. ویسے اتنا جذبہ اس میں دکھا ہے ہمیں فواد چودھری کے اندر، کہ بیچ میں تو میرا بھی دل چاہ رہا تھا ہم لے کے رہیں گے آزادی، اور بڑا زبردست طریقے سے لگی تھی. مطلب فواد چودھری کو لگ رہا ہے بہت مزہ آ رہا ہے. تو خیر آپ اپنی بات کنٹینیو کر سکتے ہیں. سوری میں نے کہا میرے پاس کلپ ہے تو میں کیوں نہ دکھا دوں دوبارہ.
नहीं, वही ना, मतलब हम प्रेस क्लब में अक्सर हमारे कोई मतलब प्रोटेस्ट वगैरह होते हैं जर्नलिस्टों के हवाले से, तो उसमें हमारे एक बड़े अच्छे दोस्त हैं इस्लामाबाद प्रेस क्लब के, नेशनल प्रेस क्लब के मेंबर हैं, तो वो बड़े मतलब वो आएंगे ना, यूं दरमियान में आ जाएंगे और इस तरह के हम लेके रहेंगे आज़ादी और इनका बाप भी देगा आज़ादी, इस तरह के नारे बड़े मतलब रिदम के साथ लगाते हैं। और क्योंकि फवाद चौधरी साहब भी आपको पता ही है, मतलब कुछ ज़माने में वो एज ए जर्नलिस्ट भी काम किया उन्होंने। ये अलग बात है कि फिर जब वजीर शजीर बन जाते हैं तो फिर वो पीका एक्ट को प्रोटेक्ट करने की और उसकी वो सारी चीज़ें करते हैं। पता नहीं इन कुर्सी में कौन सा नशा है कि ये फिर वो सारी चीज़ें भूल जाते हैं कि नहीं जी वो तो बड़ा अच्छा है, ये तो कौम और मुल्क और पता नहीं किस किस के मफाद में है। तो फवाद चौधरी साहब, हालांकि फवाद चौधरी साहब 2013-14 में 15 में टीवी शो भी किया करते थे और ये सारी चीज़ें थी उनके उसमें, और गालिबन कुछ और भी काम वाम थोड़ा बहुत उन्होंने किया है। तो वो ये एक जज्बा उनमें आ रहा है, लेकिन मुझे ये नहीं समझ आ रही कि आपने जिक्र किया फैसल जावेद खान का, वो हो गए, वो तो चले सेनेटर हैं, वो खैर नारेबाजी ये आज़ादी वाली नारे उन्होंने नहीं लगाए, लेकिन मुझे नहीं समझ आ रही कि ये किसको कह रहे हैं और किसके बाप से आज़ादी लेने की बात कर रहे हैं, मुझे ये नहीं पता। वैसे फवाद चौधरी साहब अगर थोड़ा सा इसकी तस्हीफ फरमा दें तो हमारे लिए सर आसानी हो जाएगी। फवाद साहब, मैं आपको चोई साहब भी कहता हूँ, प्यार से कहता हूँ मैं आपको ये चोई साहब। तो चोई साहब अगर आप इसके अगर थोड़ा सा कर दें, वैसे तो आप बड़े ब्लंट किस्म के आदमी हैं, बोल लेते हैं, खैर ऐसी नहीं है, बंदा है थोड़ा सा इसमें वो जिसे कहते हैं स्पार्क वो जर्नलिस्ट वाला है इसके अंदर मौजूद। तो आप अगर हमें भी बता दें कि यार ये किसके बाप को आप ललकार रहे हैं और किसको आप ललकार रहे हैं, तो चले हमें भी पता चल जाएगा। अगर वाकई उनसे आज़ादी लेनी है तो हम भी आपके साथ कोई अगर प्रेस क्लब में आएंगे तब जलसों में हमने नहीं आना सर, आपके वहाँ तो जलसों में जो कुछ हो रहा होता है वो हमें पता है, जो पेशावर जलसों में स्पेशली खवातीन के साथ और फिर जर्नलिस्टों के साथ जो कुछ हुआ, तो उसकी वजह से तो खैर नहीं आना आपके जलसों में। लेकिन अगर आप कभी प्रेस क्लब में, नेशनल प्रेस क्लब इस्लामाबाद में, तो यकीनन हम आपके साथ होंगे और हम आपके साथ ये नारा भी लगा लेंगे, ऐसी भी कोई बात नहीं है चोई साहब, कोई टेंशन नहीं है। हम तो आपको कबूल करेंगे। ये अलग बात है कि आप जब वजीर बन जाते हैं तो आप हम जर्नलिस्टों को कबूल और बर्दाश्त नहीं करते। हमें तो आप कल भी कबूल थे, हमें आजा भी कबूल थे। और हाँ, हमारे पास टिकट नहीं है सर, मतलब प्रेस क्लब का तो इलेक्शन आपको लड़वा सकते हैं, बेशक आपको सदर बना देंगे प्रेस क्लब का, लेकिन अगर आपको चाहिए मौलाना साहब से टिकट, मियां नवाज शरीफ साहब से टिकट, आसिफ अली जरदारी साहब से टिकट, तो खबरें तो यही आ रही कि तीनों ने कहा भाई हमारे दरवाजे, इसकी वजह से हमारे दरवाजे की जरदारी साहब कहते हैं और मौलाना साहब कहते हैं कि दरवाजे हमारे हर टाइम खुले होते हैं, लेकिन गालिबन ये 2 या 3 लोग ऐसे हैं जिनके लिए वो कहते हैं हमारे दरवाजे बंद हैं, तो वो टिकट तो हम आपको नहीं दिलवा सकते। लेकिन नेशनल प्रेस क्लब में आप आके और हमारे साथ मतलब मार्च करें, वो नारेबाजी करें और जो जर्नलिस्टों के साथ मसाइल है उस पर बात हो सकती है, तो आपको ये नारेबाजी और मजा आपको यकीन करें आएगा। वहां पे तो कौम शायद आपके साथ वो नारा उस तरह नहीं लगाते, हमारे जर्नलिस्टों में जो है ना एनर्जी बड़ी होती है, वो मतलब जिसे कहते हैं ना धक्के बहुत खाए होते हैं हम लोगों ने सड़कों पे, गर्मी में, सर्दी में, बारिश में, बर्फ में, तो और तरह की जिसे बिहेव करते हैं। तो आप आ सकते हैं, चोई साहब को मैं यही रिक्वेस्ट करूंगा। नहीं, आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं फकर, लेकिन मेरे ख्याल है कि फवाद चौधरी साहब आपको ये नहीं बता सकेंगे कि किसके बाप से आज़ादी मांग रहे हैं, क्योंकि शहरियार आफरीदी जो इनके मिनिस्टर रह चुके हैं, उन्होंने कहा था कि जी आर्मी चीफ हमारा बाप है, और इमरान खान साहब जो हमारे फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर थे, उनका कहना है कि जी प्राइम मिनिस्टर कौम का बाप होता है। अभी तक ये डिसाइड नहीं कर पाए कि इनके बाप है कौन और इनके कितने बाप हैं, तो इसलिए इन्हें कुछ सॉरी, लेकिन ये कि मुझे तो इनकी समझ नहीं आती किस तरह के स्टेटमेंट्स ये लोग देखते हैं। खैर, बहुत शुक्रिया कि आपने आज ज्वाइन किया, थैंक यू सो मच, और जल्दी आपसे फिर मुलाकात होगी, थैंक यू।